السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھتے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل کریم بلاگ کے ساتھ۔ آج ہم بیریئر ٹنل کا ٹاور پہنچے ہیں۔ یہاں پہ آج ہیوی بائکس اور اولڈ گاڑیاں، جو بہت برانڈڈ گاڑیاں، قدیم دور کی گاڑیاں ہیں، ان کی آج نمائش کی جا رہی ہے۔ آپ کو لمحہ لمحہ دکھاتے ہیں، آئیے ہمارے ساتھ۔ ناظرین یہ آپ دیکھ رہے ہیں آپ کے سامنے بڑی برانڈڈ گاڑیاں ہیں۔ آج بہاریں لگی ہوئی ہیں جی، یہ علیحدہ علیحدہ ماڈل تیار کیا ہوا ہے سب شوقین حضرات کے لیے۔ بھائی جان ایک سوز میں